बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ानुल मुबारक की सबसे अहम इबादत वो रोज़ा रखना है। रोज़े को उसके तमाम आदाब और मुस्तहब्बात की रियायत के साथ रखना ये सवाब में इजाफे का बाइस है। लिहाजा हमारी सबसे पहली कोशिश ये होनी चाहिए कि जब हम रोज़ा रख रहे हैं, सुबह से शाम तक भूखे और प्यासे रह रहे हैं, तो हम रोज़े का पूरा सवाब हासिल करें। उसके लिए ज़रूरी है कि हमें रोज़े के मसाइल की जानकारी और वाकिफियत हो। लिहाजा आज की इस वीडियो में उन चीज़ों का तज़किरा किया जा रहा है कि जिनकी वजह से रोज़ा फासिद नहीं होता है, यानी रोज़ा टूटता नहीं है। उन्हीं चीज़ों का तज़किरा मकसूद है। लिहाजा आप हजरात ध्यान से सुने और दूसरों को भी, यानी अपने दोस्तों को और अपने घर वालों को भी ज़रूर शेयर करें और बताएं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा रोज़े के मसाइल से वाकिफियत हो। नंबर 1, अगर कोई भी रोज़ेदार रोज़े की हालत में भूल कर कोई चीज़ खा लेता है या पी लेता है, या शादीशुदा हजरात मियाँ बीवी आपस में हम बिस्तरी और मुलाकात कर लेते हैं, बशर्ते कि भूल कर हो, तो उससे रोज़ा नहीं टूटता है। नंबर 2, रोज़े की हालत में अगर ब्लड टेस्ट कराने के लिए खून निकालने की ज़रूरत पड़े तो निकाला जा सकता है, उससे रोज़ा नहीं टूटता है। लेकिन साथ साथ में मशवरे के तौर पर उलमा ये बात फरमाते हैं कि आदमी अगर रोज़े की हालत में हो तो इतना ज़्यादा खून नहीं निकलवाना चाहिए कि जिससे आदमी के अंदर इतनी कमज़ोरी पैदा हो जाए कि शाम तक उसके लिए भूखा प्यासा रहकर रोज़ा रखना मुश्किल हो जाए। लेकिन आमतौर से जब ब्लड टेस्ट होता है तो वो मामूली सा खून निकलता है, बिल्कुल इस तरह निकलवाया जा सकता है, उससे रोज़े पर कोई असर नहीं पड़ता है। नंबर 3, अगर कोई आदमी हार्ट की प्रॉब्लम का शिकार है, दिल की किसी बीमारी का शिकार है, तो बहुत सी मर्तबा दिल के मरीज के लिए ज़बान के नीचे एक गोली रखी जाती है, जिससे वो तहलील हो जाती है, तो उससे रोज़ा नहीं टूटता है जब तक कि उस गोली के अज्जा हलक से नीचे न जाएं। लेकिन अगर हलक से नीचे चले जाएंगे तो रोज़ा टूट जाएगा। अगर वो सिर्फ ज़बान और मुंह के अंदर अंदर ही रहता है तो फिर उससे रोज़ा नहीं टूटेगा। नंबर 5, रोज़े की हालत में ज़रूरत के वक्त ग्लूकोज भी चढ़वाई जा सकती है, क्योंकि ग्लूकोज से जो दवा अंदर जाती है वो दिमाग या मैदे तक बराह रास्त नहीं जाती, बल्कि वो रगों और नसों के वास्ते से जाती है। लिहाजा अगर ज़रूरत के वक्त इसकी नौबत आए तो चढ़वाई जा सकती है। नंबर 6, रोज़े की हालत में डायलिसिस करवाना, यानी गुर्दे की सफाई करवाना, इससे भी रोज़ा नहीं टूटता है, क्योंकि ये सिर्फ गुर्दे की सफाई का एक अमल है, इससे कोई चीज़ मैदे तक नहीं पहुंचती है, लिहाजा इससे रोज़ा नहीं टूटेगा। नंबर 7, रोज़े की हालत में अगर ऑक्सीजन के ज़रिए से सांस लेने की ज़रूरत पेश आ जाती है तो उससे सांस लिया जा सकता है, उससे रोज़े पर कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो सिर्फ एक साफ सुथरी हवा होती है। नंबर 8, होम्योपैथिक वाली कोई दवा सूंघना। बहुत सारी होम्योपैथिक की दवाइयाँ ऐसी आती हैं जिनको सिर्फ सूंघा जाता है, उनको न खाया जाता है, न पिया जाता है, न उसका कोई जुज़ अंदर जाता है। लिहाजा अगर इसी तरह की कोई दवा है जिसको सिर्फ सूंघा जाता है तो उससे भी रोज़ा नहीं टूटेगा। नंबर 9, मैदे के टेस्ट के लिए हलक वगैरह में नलकी डालना। बहुत सी मरतबा मैदे के टेस्ट के लिए नाक के ज़रिए से या हलक के ज़रिए से नलकी डाली जाती है, दूरबीन वाली। अगर वो नलकी डाली जा रही है और उस नलकी पर किसी किस्म की कोई दवा लगी हुई नहीं है, लिहाजा सिर्फ नलकी डालने से रोज़ा फासिद नहीं होगा। लेकिन अगर उस नलकी पर कोई दवाई वगैरह भी लगी हुई है, चिकना मादा लगा हुआ है और वो मैदे तक जाती है, तो फिर रोज़ा टूट जाएगा। नंबर 10, अगर बिला इख्तियार मुंह में मक्खी या मच्छर वगैरह चला जाए तो उससे भी रोज़ा नहीं टूटता है। नंबर 11, रोज़े की हालत में अगर कभी क़े हो जाए, वोमिट यानी उल्टी हो जाए, तो चाहे वो ज़्यादा हो, मुंह भरकर ही क्यों ना हो, उससे रोज़ा नहीं टूटता है। मुंह भरकर होने का मतलब ये होता है कि वो इतनी ज़्यादा हो कि वो आदमी कंट्रोल ना कर सके और उल्टी हो जाए, लिहाजा उससे रोज़ा नहीं टूटता है। लेकिन अगर कोई आदमी ज़बरदस्ती जानबूझकर उल्टी करे, चाहे वो उंगली डालकर हो या किसी और तरीके से हो, तो अगर वो मुंह भरकर हो जाएगी तो फिर रोज़ा टूट जाता है। नंबर 12, अगर किसी आदमी के दांत से खून निकला और वो अंदर नहीं गया, हलक से नीचे नहीं गया, आदमी ने बाहर थूक दिया, तो उससे भी रोज़ा नहीं टूटेगा। नंबर 13, जनाबत की हालत में सुबह करना। इसका मतलब यह है कि मियाँ बीवी ने आपस में रात में मुलाकात की, जिसके नतीजे में उन पर गुस्ल वाजिब हो गया। अभी उन्होंने गुस्ल नहीं किया था, इसी हालत में सहरी कर ली और सुबह हो गई, तो इससे उनके रोज़े पर कोई असर नहीं पड़ेगा। नंबर 14,
بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ جب آدمی سحری کرتا ہے تو سحری میں جو کھانا وغیرہ کھاتا ہے وہ دانتوں میں لگا رہ جاتا ہے، دانتوں میں اسی طرح کی کوئی غذا لگی ہوئی تھی اور وہ چنے کی مقدار سے کم تھی، وہ آدمی نے اندر ہی نگل لی تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ لیکن اگر اس آدمی نے جو کچھ منہ میں دانتوں میں لگا ہوا تھا اس نے وہ باہر نکالا اور پھر باہر نکالنے کے بعد یہ سمجھا کہ کھانے کی چیز ہے، واپس منہ میں ڈال لیا تو پھر روزہ ٹوٹ جائے گا، چاہے وہ پھر تھوڑی ہو یا زیادہ ہو۔ لہذا اگر چنے سے کم تھی اور اندر ہی اندر نگل لی تو روزہ نہیں ٹوٹے گا، اگر باہر نکال لی تو پھر اسے منہ میں واپس نہیں ڈالنا چاہیے بلکہ اسے پھینک دینا چاہیے۔ نمبر 15، بہت سی مرتبہ جب گرمی کے روزے ہوتے ہیں تو بہت زیادہ شدت کی پیاس ہوتی ہے، اگر کوئی آدمی ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے غسل کرتا ہے اور اس کی ٹھنڈک بدن کے اندر تک بھی پہنچتی ہے تو اس سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ نمبر 15، پانی سے کلی کرنے کے بعد اگر کوئی آدمی تھوک نگل لیتا ہے تو اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ جب آدمی کلی کرتا ہے تو منہ میں کچھ نہ کچھ پانی کی تری رہ جاتی ہے، اگر وہ تھوک کے ساتھ مل کر پیٹ میں چلی جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا، لیکن باقاعدہ پورے ارادے سے اس طرح کرنا یہ درست نہیں ہے۔ نمبر 17، پسینے کے یا آنسو کے ایک یا دو قطرے نہ چاہتے ہوئے بلا اختیار منہ میں چلے جائیں تو اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ یعنی آدمی رو رہا تھا اور آنسو نکل کر منہ میں چلے گئے، یا یہ کہ بہت زیادہ پسینہ آ رہا تھا وہ ٹپکتا ہوا منہ میں چلا گیا اور نہ چاہتے ہوئے، کوئی ارادہ نہیں تھا، ایک یا دو ہی قطرے تھے اور وہ چلے گئے تو اس سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ نمبر 18، روزے کی حالت میں کان کا میل نکالنے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، چاہے کتنی بھی بار کان میں سلائی ڈالی جائے۔ نمبر 19، کسی آدمی نے سحری میں پان کھایا تھا مثال کے طور پر، اور پان کھانے کے بعد اس نے اچھی طرح کلی کر لی، غرغرہ کر لیا، لیکن اس کے باوجود بھی پان کی سرخی وہ اس کے منہ میں رہ گئی اور وہ تھوک کے ساتھ مل کر اندر چلی گئی تو اس سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ نمبر 20، بہت سی مرتبہ جب آدمی ناک سڑکتا ہے تو وہ جو بلغم وغیرہ ہوتا ہے وہ اندر چلا جاتا ہے تو اس سے بھی روزے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ نمبر 21، رال کو منہ میں کھینچ لینا، مثال کے طور پر کسی آدمی کے منہ سے رال ٹپک رہی تھی اور وہ ابھی ٹپک ہی رہی تھی، یعنی ہونٹ وغیرہ پر ہی تھی، آدمی نے اسے اندر کھینچ لیا تو اس سے بھی روزے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ لیکن اگر وہ ٹپک گئی تھی اور اس کے بعد کسی نے اسے واپس منہ میں لے لیا تو پھر روزہ ٹوٹ جائے گا، لیکن عام طور سے کوئی ایسا کرتا نہیں ہے۔ نمبر 24، روزے کی حالت میں خشک یا تر مسواک کرنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود روزے کی حالت میں مسواک فرمایا کرتے تھے، اس سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا ہے۔ نمبر 25، روزے کی حالت میں نیم وغیرہ کی جو تر مسواک ہوتی ہے اس کو کرنے میں بھی شرعاً کوئی حرج نہیں ہے، روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ نمبر 26، روزے کی حالت میں سرما لگانا جائز ہے۔ اسی طرح نمبر 27، روزے کی حالت میں آنکھ میں دوا ڈالنا یہ جائز ہے، اس سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا ہے، اور آنکھ میں دوا ڈالتے ہوئے چاہے ذائقہ ٹیسٹ حلق میں محسوس بھی ہو جائے تب بھی کوئی اثر نہیں پڑتا، لیکن کان میں یا ناک میں دوا ڈالنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ نمبر 27، روزے کی حالت میں پھول یا عطر وغیرہ کی کوئی خوشبو سونگھنا لگانا، اس سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا ہے۔ نمبر 28، روزے کی حالت میں نزلے وغیرہ کے وقت جو وکس ہوتا ہے، بام ہوتا ہے، اس کو بھی لگانے میں کوئی حرج نہیں ہے، چاہے اس کی خوشبو اور اس کی بو محسوس ہوتی رہے۔ نمبر 29، روزے کی حالت میں سر میں یا بدن پر تیل لگانا کوئی حرج نہیں ہے، اس سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ نمبر 30، روزے کی حالت میں اگر حلق میں نہ چاہتے ہوئے بلا اختیار گرد و غبار وغیرہ ڈسٹ وغیرہ چلا جاتا ہے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ نمبر 31، اگر روزے دار روزے کی حالت میں کسی ایسی جگہ چلا جائے جہاں دھواں ہو اور وہ دھواں بغیر اختیار کے نہ چاہتے ہوئے اس کے حلق میں چلا جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، لیکن اگر باقاعدہ پورے ارادے سے دھوئیں وغیرہ کو، چاہے وہ سگریٹ کا ہو یا اگربتی کا ہو، حلق میں داخل کیا جائے تو اس سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے۔ نمبر 32، اگر غسل کرتے ہوئے، بارش میں نہاتے ہوئے یا دریا میں نہاتے ہوئے یا ویسے ہی نل وغیرہ کے نیچے نہاتے ہوئے کان میں پانی چلا جاتا ہے اور انسان کا اپنا کوئی ارادہ نہیں ہے، بغیر چاہتے ہوئے چلا جاتا ہے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ نمبر 33، سوتے ہوئے روزے کی حالت میں احتلام ہو جائے، یعنی غسل کی حاجت ہو جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ نمبر 33، اگر روزے کی حالت میں کسی شخص نے اپنی بیوی کے ساتھ ملاقات ہم بستری کا صرف تصور کیا
اور خیال کیا جس کی وجہ سے انزال ہو گیا یعنی ڈسچارج ہو گیا، تو صرف اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ اسی طرح کسی آدمی نے بدنظری کی، کسی غیر محرم عورت کو دیکھا یا کسی ننگی برہنہ تصویر کو دیکھا اور اس کے دیکھنے کی وجہ سے انزال ہو گیا، ڈسچارج ہو گیا، انسان کی اپنی حرکت کا کوئی دخل نہیں ہے، تو بھی روزہ فاسد نہیں ہوگا۔ لیکن بہرحال غیر محرم کو دیکھنا یا ننگی تصویر کو دیکھنا یہ گناہ کبیرہ ہے، جس کی وجہ سے روزے کے ثواب میں بھی کمی واقع ہوتی ہے۔